وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رحمۃ اللہ موجود گلائی میدان کے امیر صاحب مرغی راغل جگہ بیک گراؤنڈ کی تاسو پورے انتہائی خوبصورت ترین علاقہ تھا مہمان بیک گراؤنڈ کی انتہائی خوبصورت بھائی کم کا سانے رکھ لگو لگوں گا دھوت پر کو چراج دفتر دی وزٹ ہوگی روٹ جی او ډیر خوبصورت علاقه ده او ډیر خسته علاقه ده او تلی او سہولت پکې نور هم زیات شي نو ورغه